بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم آپ سب دوستوں کو آپ کے اپنے پیارے چینل سندھ کار مارکیٹ میں خوش آمدید کہتے ہیں اور آپ سے یہ التجا کرتے ہیں کہ سب سے پہلے آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں. شکریہ. دوستو آج کی ویڈیو میں ہم آپ کے لیے جو گاڑی پیش کرنے جا رہے ہیں ٹویوٹا کرولا ایکس ایل آئی. دوستو یہ گاڑی کنورٹ ہے جی ایل آئی میں اور اس کا اگر ماڈل کی بات کی جائے تو یہ آپ کو 2012 ماڈل میں ملتی ہے. اگر لوکیشن کی بات کی جائے تو یہ آپ کو گلشن اقبال بلاک 13 میں آپ کو ملتی ہے. لوکیشن اس کی کراچی ملنے والی ہے. ڈسکرپشن میں اونر کا نمبر لکھا ہوا ہے, وہاں سے آپ نمبر لے کے خود بھی اگر آپ گاڑی کو وزٹ کرنا چاہیں تو کر سکتے ہیں. بالکل بہترین کنڈیشن میں آپ کے سامنے ہیں. دوستو اگر گاڑی کی کاغذات کی بات کریں تو کاغذات اس کے بالکل پورے ہیں, کاغذات میں کوئی مسئلہ نہیں ہے. اوریجنل نمبر پلیٹ بھی آپ کو کاغذات کے ساتھ مل جائے گا. 2021 ٹیکس پیڈ یہ گاڑی آپ کو ملتی ہے تو آپ کو ٹیکس کے بارے میں بے فکر ہو جانا چاہیے. انٹیریئر آپ کے سامنے ہے, بالکل صاف ستھرا انٹیریئر آپ کو نظر آ رہا ہے. صاف ستھرا ڈیش بورڈ ماشاءاللہ آپ کے سامنے ہے. اس گاڑی میں آپ کو ایل سی ڈی سکرین, بیک کیمرہ, ہیوی میوزک سسٹم انسٹال ہوا ملتا ہے جس کو آپ انجوائے کر سکتے ہیں. اے سی اور ہیٹر بھی آپ کو ورکنگ کنڈیشن میں مل جاتے ہیں. پاور ونڈو, پاور میرر, پاور سٹیرنگ کی آپشن دیے گئے ہیں جس کو آپ استعمال کر سکتے ہیں. دوستو بالکل سیل گاڑی آپ کو ملتی ہے, سیل بائی سیل ہے, کوئی سیل اس کا ٹوٹا ہوا یا ڈیمیج نہیں ہے. انجن سے یہ گاڑی بالکل سیلڈ ملتی ہے, انجن ابھی تک کھلا ہوا نہیں ہے, اونر کا یہ دعویٰ ہے. بہرحال آپ خود بھی جب گاڑی کو وزٹ کریں تو انجن کو اچھی طرح کسی ایسے دوست سے چیک کروا لے جو انجن کو سمجھ سکتا ہو. دوستو بمپر ٹو بمپر بالکل جینون حالت میں گاڑی آپ کو ملنے والی ہے. اگر باہر سے گاڑی کی حالت دیکھیں تو اس میں آپ کو برینڈ نیو ٹائر مل جاتے ہیں, الائر رم اس کے اندر آپ کو انسٹال ہوئے ملتے ہیں. سائیڈوں سے ہلکی پلکی ٹچنگ کی وجہ سے اس کو شاور کیا گیا ہے. باقی جو اس کا کلر ہے وہ آپ کے اوور آل جینون ملتا ہے. 80% یہ گاڑی آپ کو جینون ملتی ہے, باقی 20% یہ گاڑی آپ کو شاور مل جاتی ہے. ڈیمانڈ کی اگر بات کریں تو اس کی جو ڈیمانڈ اونر کے مطابق رکھی گئی ہے وہ ہے 16 لاکھ روپے. مگر دوستو یہ ڈیمانڈ فائنل نہیں ہے, آپ بارگیننگ کے بعد مزید بھی اس میں کمی کروا سکتے ہیں. تو دوستو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں, اپنا خیال رکھیے گا, چینل کو لازمی سبسکرائب کریں. اللہ حافظ.